علی گڑھ سلوات فرما. ممبر حسینی پہ تشریف لاتے ہیں ذاکر اہل بیت کا مباحثہ, اور ان کے فوراً بعد ممبر حسینی پہ تشریف لائیں گے عالی جناب ذاکر اہل بیت کامران بی اے صاحب آپ لا آؤ. خاندان کا طے فرض سمجھ کے سارے سلوات
میرا سلام ہوے ان وارثاں تے جنہاں لاش ٹکڑے چا چا کے لاشاں دیا شجرا بنائیاں. تو میں بسم اللہ کرا ہوں پتہ لگا کیوں بیٹھی تو کیوں اٹھیے. اللہ جانے میں امتی ہے نا میں کدی نہیں پڑھیا. اللہ جانے کتنے حصے چ مظلوم دی لاش میرا دل آج شکر بنائی علی دی دی میرا دل کپے کرتا ہے تو سارے کفر میں دی ہے میرا پہ دی ملے نہ یعنی شاید آزم دل آج طرف گئی آواز آتا پہ بس دی ہے تے پر دی ہے بس دی ساری رات میں نبیاں دا سردار ہوتا رہا ساری رات میں نبیاں دا سردار ہوتا رہا ساری رات میری ماں سہرا تبیاں تروں دی رہی تو سا کیوں نہیں آئے شہزادہ میرا تک میرا بکار